बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आज हमारे दरमियान जनाब डॉक्टर राग़िब हुसैन नईमी साहब, आप सरबराह हैं जामिया नईमिया लाहौर के। डॉक्टर साहब, हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह के हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, गवर्नर पंजाब ने जो नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है कि जामियात में कुरान हकीम को तर्जमे के साथ लाजिम करार दे दिया गया है तमाम तलबा और तालिबात के लिए। इसी सिलसिला में हम डॉक्टर राग़िब हुसैन नईमी साहब का मौक़िफ़ जानने के लिए उनसे पूछते हैं कि डॉक्टर साहब, इस सिलसिले में जो रिसेंटली ये जो करारदाद पास हुई है, नोटिफिकेशन जारी हुआ है, तो आप क्या समझते हैं कि कुरान मजीद का तर्जमा जो लाजमी करार दे दिया गया है जामियात के स्टूडेंट्स के लिए, तो इसके क्या असरात मुरतब होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान करीम अल्लाह वहदहु ला शरीक की आखिरी किताब, इंसानों को भले से वो मुसलमान हैं या गैर मुस्लिम हैं, ज़िंदगी गुजारने की रहनुमाई और कामिल हदायत देता है। और जो कोई भी कुरान की हदायत पे अमल पैरा होता है, अगर वो साहिब ईमान है तो वो दुनिया में भी सुरखरू होता है और आखिरत में भी। और अगर वो साहिब ईमान नहीं है तो वो दुनिया के अंदर वो कौम और वो अफराद और वो लोग जो इस पे अमल पैरा होते हैं अपना मकाम पा लेने में कामयाब हो जाते हैं। कुरान करीम का बुनियादी खिताब पूरी इंसानियत के लिए है। इतनी अहम किताब जब हमारे पास है तो इस अहम किताब का ये तकाज़ा है और ये उसका हक़ बनता है कि हर मुसलमान इस किताब को समझे, इस किताब की हदायत को पाने की कोशिश करे और फिर जब वो हदायत को हासिल कर ले तो इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजार ले और ज़िंदगी गुजारने की कोशिश भी करे। मैं ये समझता हूँ कि गवर्नर पंजाब सरवर साहब उन्होंने बहुत अच्छा इक़दाम उठाया है और ये इक़दाम बहुत पहले उठ जाना चाहिए था। और मैं ये समझता हूँ कि ये इक़दाम उस एक्ट की कंटिन्यूटी है जो कि पिछली मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स के अंदर पंजाब असम्बली में मंजूर हुआ कि कुरान करीम की तालीम को स्कूल और कॉलेज के लेवल के ऊपर आम किया जाए। लेकिन अब ये यूनिवर्सिटी लेवल के ऊपर इक़दाम किया गया है। इसको आम करने के लिए यूनिवर्सिटीज़ इस बात के पाबंद हैं। कम व बेश हमारे सामने कोई 55 यूनिवर्सिटीज़ हैं पूरे पंजाब में, जो पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ भी हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी हैं, जिनमें से जो पंजाब यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर न्याज़ अहमद साहब उनकी ज़िम्मेदारी है और दीगर 2-3 यूनिवर्सिटियों के वाइस चांसलर्स की कि वो इस पूरे के पूरे मैकेनिज़्म को मुरतब करें। और मैं समझता हूँ कि बड़ी काबिल शख्सियात के ऊपर कमेटी मुश्तमिल की गई है और यकीनी तौर पे ये नहायत आसान तरीके से कुरान करीम की तालीम को यूनिवर्सिटीज़ में मुरव्वज करने के लिए भरपूर इक़दामात करेंगे। इसमें सबसे अहम चीज़ ये है कि बदकिस्मती से पाकिस्तान में किसी एक मसलक का पूरी तरीके से वजूद नहीं है। यहाँ पे बेशुमार मसालिक मौजूद हैं, कम से कम 3 से 4 मसालिक हैं जो कि अपनी मुकम्मल एग्जिस्टेंस रखते हैं। और हमें कुरान करीम की तदरीस और तालीम में एक ऐसे तर्जमे की ज़रूरत हो जिसके ऊपर तमाम मसालिक का इत्तफ़ाक़ हो। और ये बड़ा आसान हुआ कि पिछले 2 साल से वफाकी गवर्नमेंट में कुरान करीम के मुश्तरका तर्जमे के ऊपर काम हो रहा है। और मुल्तान के एक साहिब इल्म दोस्त और बड़ी आलिम शख्सियत हैं जनाब मौलाना अरशद सईद काज़मी शाह साहब, उनकी सरबराही में वो कमेटी है और जिसमें तमाम मसालिक के उलमा मौजूद हैं, शरीक हैं और वो कुरान करीम के इस तर्जुमे को देख रहे हैं। और मेरा ख्याल है कि अब तक वो काम मुकम्मल हो चुका है। तो नहायत ही आसान होगा कि वफाकी हुकूमत के कुरान करीम के तैयार करदा मुश्तरका तर्जुमे से इस प्रोजेक्ट का आगाज़ किया जाए, बजाय इसके कि अलग अलग मकातब फ़िक्र के तराजीम और उनकी तफसीर को वहाँ पे डिस्कस किया जाए। बहुत ही बेहतर होगा कि जब हम उस मुश्तरका तर्जुमे को सामने लेकर आएँ जिसके ऊपर तमाम मसालिक इत्तफ़ाक़ राय है और इस इत्तफ़ाक़ राय से यकीनी तौर पे जो नस्ल परवान चढ़ेगी और इस तर्जुमे के ज़रिए से जो कुरान के मतालिब और मफ़ाहीम
طلباء کو بتائے جائیں گے وہ معاشرے میں یگانگت لے کر آئے گی. معاشرے میں طلباء ایک دوسرے سے مسلک کی بنیاد کے اوپر تقسیم نہیں ہوں گے اور وہ نہایت ہی آسان طریقے سے معاشرے میں اپنا بھرپور کردار بھی ادا کر سکیں گے. ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب. ناظرین محترم ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب نے اس سارے سینیریو کا جو تجزیہ پیش کیا ہے وہ نہایت ہی عمدہ انداز میں پیش کیا، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی بتلایا کہ یہاں پر کام ہو بھی رہا ہے. کہ ملتان کے عالم دین ہیں وہ کام کر رہے ہیں اور اس میں تمام مسالے کے علماء بھی موجود ہیں. تو ڈاکٹر صاحب اس میں اور دوسرا آپ نے یہ جو بتایا کہ اس جو انیشیٹو لیا گورنر صاحب نے یہ کچھ عرصہ پہلے ہو جانا چاہیے تھا. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو گیپ آ گیا ہے، اگر یہ آج سے کچھ 40-50 سال پہلے سٹیپ اٹھایا جاتا تو اس کے نتائج کچھ اور ہوتے؟ اب یہ کیونکہ 2020 میں اس کا آغاز ہوا ہے تو کیا نتائج میں کچھ فرق آ سکتا ہے؟ دیکھیے، جو معاشرے میں مسلک کی تقسیم ہے وہ بہت گہری ہے، اور اس مسلک کی تقسیم کے گہرے پن کو اور اس کے پارٹ کو ختم کرنے کے لیے بڑی محنت کی ضرورت ہے. ہم جتنا وقت گزارتے چلے جائیں گے یہ پارٹ بڑھتا چلا جائے گا، یہ گہرائی بڑھتی چلی جائے گی. ہمیں اس پارٹ کو بھی مکمل کرنا اور اس کی گہرائی کو بھی ختم کرنا ہے. کہیں سے تو اس کا سٹارٹ ہونا تھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا ہو گیا ہے، یہ سٹارٹ ہو گیا ہے، لیکن اس کے اوپر کاربند رہنے کی ضرورت ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ اسی وقت ہوگا جب اس کو باقاعدہ قانون کی حیثیت حاصل ہو جائے. موجودہ گورنر جناب سرور صاحب بہت دینی رجحان کے حامل ہیں اور انہوں نے بہت عمدہ انیشیٹو لیا. کہیں صرف یہ نہ ہو جائے کہ جب تک آپ موجود ہیں ایز اے چانسلر تمام یونیورسٹیز کے یہ کام ہو، اور جب ظاہر بات ہے مدت ہوتی ہے، مدت کے بعد پھر نیا فرد آ جاتا ہے، افراد تبدیل ہو جاتے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی قانونی حیثیت ہو جانی چاہیے یونیورسٹی اور کالجز کے لیول کے اوپر باقاعدہ ایکٹ کے ذریعے، تاکہ کوئی آئندہ نیا آنے والا چانسلر اس کو تبدیل نہ کر سکے، اور یہ اسی وقت اپنا بھرپور طریقے سے اس سے استفادہ ہو سکے گا پوری قوم کو جب یہ مستقل بنیادوں کے اوپر چلتا رہے گا. جہاں کہیں پر بھی بریک آ جائے گا، جہاں کہیں پر بھی رکاوٹ پیدا ہو جائے گی یا تعطل آ جائے گا، تو پھر ہم ممکنہ فوائد حاصل نہیں کر سکیں گے. ماشاءاللہ. ناظرین محترم، ڈاکٹر صاحب نے اس کا جو ہمارا دوسرا سوال تھا اسے بھی ایلیبوریٹ کیا ہمارے محترم ناظرین کے سامنے کہ یہ مدت کا جو تعین ہے اس کے ثمرات، اس آرڈیننس کے ثمرات عوام الناس تک اور خصوصاً اسٹوڈنٹس پر، طلباء طالبات پر اسی صورت میں مرتب ہو سکیں گے جب تک اس کو قانونی حیثیت جب تک حاصل نہ ہو، تبھی ہم اس کے ثمرات سمیٹ سکتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب، موجودہ تناظر میں موجودہ جو ہمارے معاشرتی حالات ہیں مذہبی حوالے سے ایک بڑا اہم سوال پیدا ہوتا ہے یہاں پر، کیا اس قدم سے ہمارے معاشرے میں جو مختلف مکاتبہ فکر کے ینگسٹر ہیں خصوصی طور پر ان کے ہاں خاصی شدت پسندی کا رجحان پایا جاتا ہے، مزاج میں بڑا شدت پیدا ہوگی ہے، کیا اس میں بھی کمی واقع ہوگی؟ یقینی طور پہ دیکھیے، شدت پسندی کے دو بڑے مقامات ہیں. ایک ہیں کالجز یونیورسٹیز جہاں پہ لبرل شدت پسند بن جاتے ہیں، ایک ہے مدارس جہاں سے ہم دیکھتے ہیں تو مذہبی تاثر بہت زیادہ مستحکم ہو کے طلباء کے اندر نکلتا ہے. باقاعدہ قانون سازی کر کے یہ متفقہ ترجمہ نہ صرف کالج اور یونیورسٹیز میں بلکہ مدارس میں بھی اس کو رائج کیا جائے، مدارس میں بھی اس کو لاگو کیا جائے. یہ آپ کا پیغام ہے؟ یہ پیغام ہے. ٹھیک ہے. اس کے نتیجے میں جہاں ہمیں یونیورسٹی اور کالجز کے اندر لبرل شدت پسند اس میں کمی نظر آئے گی، اور اگر وہاں پہ مذہبی عنصر پایا جاتا ہے اور مذہبی تقسیم ہے تو اس میں بھی کمی آئے گی. تو دوسری طرف ہمیں مدارس کے اندر بھی یہ اس ترجمے کے رائج کرنے سے بہت زیادہ مذہبی شدت پسندی کے اندر ہم کمی کو دیکھ سکتے ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ
اب تو من حیث المجموع پیغام پاکستان کی صورت میں مذہبی شدت پسندی اور مطلقاً شدت پسندی کو کنڈیم کیا گیا ہے، تمام علماء کا متفقہ فتویٰ بھی ہے، تو ہمیں اس کو بھی عام کرنے کی ضرورت ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اقدامات یہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹر لنک کے جڑے ہوئے ہیں، اور جب یہ ایک دوسرے کے ساتھ ایسے ہی آگے پیوستہ چلتے چلے جائیں گے تو ان کا یقینی طور پہ فائدہ ہوگا، اور ہم معاشرے کے اندر مذہبی منافرت میں بہت زیادہ کمی دیکھیں گے۔ اور اپنی گفتگو کے اختتام پر ڈاکٹر صاحب کے ہم انتہائی شاکر ہیں کہ انہوں نے اپنی مصروفیات میں سے ہمیں وقت دیا، اور ناظرین کو سرور صاحب کے جو گورنر پنجاب ہیں چودھری محمد سرور صاحب، ان کے اس انیشیٹو کے حوالے سے مکمل اس کے جو جزیات ہیں، جو اس کے اثرات ہیں، جو آفٹر ایفیکٹس ہیں، ان پر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بات چیت کی۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی آمد کا، آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ۔ اجازت دیجیے ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Please subscribe to this channel, Epochs.